बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की सिलसिलावार मालूमाती वीडियो नंबर 71 में हम आज बयान कर रहे हैं जजीरों के झुरमुट में इस्लाम की आमद। ये अनवान है इसमें और इसी को हम बयान करेंगे। तो दोस्तों, 8वीं सदी ईस्वी में मुसलमान ताजरों ने इंडोनेशिया, मलेशिया और मशरकी चीन जैसे ममालिक को इस्लाम से आशना कराया। मलाका और कंटोन में खुशहाली और मतमल ताजरों की बड़ी बड़ी कॉलोनियां आबाद हो गई, लेकिन वो तो 13वीं सदी ईस्वी का जमाना था, जबकि सूफिया कलाम के कारवां यहाँ उतरे। इन्हीं की कोशिशों से इस्लाम जजीरा की झुरमुट में इसके अंदरूनी इलाकों में बड़ी ताकती हैसियत से दाखिल हो पाए। 13वीं सदी और 14वीं सदी ईस्वी में माले के उलमा सूफिया कलाम की मेहनतों की वजह से इस्लाम की इशाअत तेजी से होने लगी। जब इस्लाम अवाम की दिलों में उतर गया तो अवाम की नजर में अपनी हुकूमत के जवाज का बरकरार रखने के हुक्मरानों ने इस्लाम कबूल किया। 15वीं सदी ईस्वी के आखिर तक जावा की ताकतवर मुजाफाहत हुकूमत इस्लाम में दाखिल हो चुकी थी। स्पेनियों के आने और 1540 में मनीला पर इनके काबिज हो जाने की वजह से शुमाल में फिलिपाइन और वियतनाम के इलाकों में इस्लाम की इशाअत पर रोक लग गया। इस्लाम के हमला आवरों ने मुसलमानों को असाइयत कबूल करने के लिए जुल्म और सतम शुरू कर दिया। उन्होंने असाइयत को सरकारी मजहब करार दिया और सरकार और अदालतों ने मुसलमानों के खिलाफ तब्दीली मजहब के लिए कार्रवाई शुरू कर दी। इनका मकसद यहाँ से इस्लाम का खात्मा करना था, लेकिन मुसलमानों ने इस्लाम के नामूस के लिए अपने ईमान की हिफाजत के लिए स्पेनियों के खिलाफ बगावत का अलम बुलंद किया। एक मसल्ला जो शुरू हो गई। ये जिद्दोजहद आज भी मडवाना जज़ायर में जारी है। तो दोस्तों, इंडोनेशिया में दुनिया की सबसे बड़ी मुसलमान आबादी बस्ती है। मलेशिया, फिलिपाइन के जज़ायर और इंडोनेशिया मुश्तरका मुस्लिम आबादी 250 मिलियन यानी 25 करोड़ से भी ज्यादा है। तारीखी तौर पर इस इलाके को मशरकी जज़ायर कहा जाता है, लेकिन इसके लिए जज़ायर का झुरमुट लफ्ज इस्तेमाल किया करे गए। इसमें जदीद इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रूनेई शामिल है और मजमूई तौर पर इन तीन ममालिक के अवाम, वहां की जबान, तहजीब और तमद्दुन सब के लिए कुल मिलाकर माले लफ्ज इस्तेमाल करती है। जोग्राफिया तारीख का फैसला कुन अंसर है। बंगाल से लेकर मराकश तक फैली हुई तवील सतह जमीन अंदरूनी तौर पर एक दूसरे पर जुड़ी है। इनमें बामी रबत है, लेकिन मलाई जजीरा नमा से लेकर न्यूगिनी का वसी इलाका इससे मुंसलिक नहीं है, बल्कि इससे अलग से अंदरूनी जोग्राफियाई रबत ने शुमाली अफ्रीका, मिस्र, मशरक वस्त एशिया और हिंदुस्तान के दरमियान सियासी और फौजी बामी असर अंदाजी के अमल को जारी रखा। लेकिन जोग्राफियाई एतबार से जुदागाना हैसियत रखने वाला मशरकी बैर एशिया की सरजमीन के इन अंदरूनी रवाबत से बच गया। इन दोनों हिस्सों के दरमियान बहरा हिंद और खलीज बंगाल वाक़या है। ये एशिया, अफ्रीका और यूरोपीय मुस्लिम इलाकों से बहुत दूरी पर वाक़या है। इसी दूरी की वजह से मशरक बैत के सियासी जोग्राफियाई हालात मुस्लिम दुनिया के हालात से एक घिराव की हद तक मुतासर हो सके। ये असर सिर्फ जज्बात की हद तक ही रहा। मलेशिया और इंडोनेशिया को अपनी तारीख को तामीर आप खुद करनी पड़ी। बकिया इस्लामी दुनिया है। इस्लाम तारीख का रिश्ता सिर्फ रूहानी, ज़हनी, दानिश्वरी और मजहब के रिश्ता की हद तक महदूद रहा। एक दूसरे के दरमियान सियासी और फौजी रवाबत बस सरसरी ही से रहे। इस्लाम के आने से पहले जज़ायर के इस मजबूआ हिंदू बादशाह के हुकूमत थी। यहाँ अवामी मजहब बुद्ध मत था। ये हिंदू मत की रूहानियत की एक परत से ढका हुआ ढांचा था। इन जज़ायर में हिंदुस्तानी अंसर सबसे ज्यादा अशोका के दौरे हुकूमत में सन 222 ता 269 के दौरान दाखिल हुआ। बरसगीर के काफी बड़े हिस्से पर अपनी हुक्मरानी का शिकार कायम करने वाला पहला बादशाह अशोक ही था। अपनी हुक्मरानी की इब्तिदा में मुस्लिम जंगों में मसरूफ रहा। अपनी हुकूमत की सरहदों को
اور زیادہ دور تک پھیلانے کے لیے وہ یہ جنگیں لڑتا رہا۔ لیکن 250 میں کنگا کی جنگ کے بعد اس نے قتل عام اور تباہیوں کی داستان دیکھی تو ان بربادیوں سے وہ اس قدر متاثر ہوا کہ اس نے بدھ دھرم قبول کر لیا۔ اس کا صدر مقام پاٹلی پترا یعنی جدید پٹنہ بدھ مت کا مرکز بن گیا۔ اشوکا نے آگے چل کر وہ فرمان جاری کیے جو اس مذہب کی تعلیمات کو اجاگر کرتے ہیں۔ ان تعلیمات کو پتھروں پر پرندہ کرایا گیا، پھر انہیں سری لنکا، برما، افغانستان اور انڈونیشیا کی جزائر کو بھیجا گیا۔ اس زمانے میں اشوکا کا شاہی دربار دنیا بھر کی سفارتی سرگرمیوں کا مرکز بنا ہوا تھا۔ فارس کے اسیریا درباروں، مصر کے فرعونوں، مقدونیہ کے سکندر اول اور چین کے تانگ شاہی خاندان کے ساتھ ان کے سفارتی تعلقات قائم تھے۔ ہندوستان تجارت کے میدان کا بڑا ماہر تھا، اس کے لیے یہ چین اور بیرا روم سے تجارتی روابط کا ایک اہم درمیانی مرکز بنا ہوا تھا۔ اس لیے یہ بات قابل قبول معلوم ہوتی ہے کہ شہنشاہ کے سفیروں نے اس دور کی جانی پہچانی دنیا کے دور دراز کونوں تک اس کے پیغام کو پہنچایا ہوگا۔ لیکن بدھ مت کے اثر کا دائرہ ان جزیرہ چین میں دھیمی رفتار سے بڑھتا رہا۔ اس کے کئی وجوہات ہیں۔ اول تو اس سے یہ احساس ہوتا ہے کہ اس دور میں صبر کرنا کس قدر دشوار گزار تھا۔ دوسری وجہ اس کا کارگزار کو دینے والا، معاف کر دینے والا انصاف کا راستہ بھی ہے۔ لیکن تیسری اور چوتھی صدی عیسوی کے آتے آتے بدھ مت چین، جاپان، جزائر کے اس مجموعہ میں تیزی سے پھیلنے لگا۔ چوتھی صدی عیسوی میں شمالی ہندوستان میں گپتا سلطنت نے اپنی قدم مضبوطی سے جما لی۔ یہ حکومت سن 320 تا 467 تک قائم رہی۔ شہنشاہ چندر گپتا دوم، جس کا دور حکومت 375 تا 415 تک رہا، اس نے فتح یابی اور شادی اور سفارتکار کے ذریعے برصغیر ہند کے بڑے حصے تک اپنی سلطنت کی سرحدیں وسیع کر دی۔ اس دور کے متعلق ہمیں چین کے سیاح فائبون کی تحریروں سے بہت ساری معلومات حاصل مل سکتی ہیں۔ گپتا سلسلے کے اس دور میں ہندو مت کو دوبارہ زندگی مل گئی۔ بدھ مت جو کہ اس وقت ہندوستان کا اکثریتی مذہب تھا، اس پر ہندو مذہب غالب آ گیا۔ مشہور شاعر کالید اس چندر گپتا کے دربار سے ہی وابستہ تھا۔ شاہی دربار کی سرپرستی نے ہندو طرز فکر کو دور دراز کے علاقوں میں پھیلنے کا موقع دیا۔ لیکن جزائر کی جرمٹ میں ہندو مت کی شاعت جنوبی ہند کے ذریعے ہوئی۔ جغرافیائی اور سیاسی دونوں اعتبار سے جنوبی ہند کا پلڑا بھاری تھا۔ مانسون کے ہواؤں کا رخ سری لنکا اور تامل ناڈو کی سرزمین کو جزائر کی جرمٹ کے سمندری راہوں سے جوڑتا ہے۔ تجارت نے تمدنی، مذہبی اور دیگر باہمی اثرات کو فروغ دیا۔ بدھ مت ایشیا کا بین الاقوامی مذہب تھا، لیکن سماٹرا، کمبوڈیا اور ویتنام کے دریاؤں نے ہندو مت کو ترجیح دی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ مشترکہ مذہبی روابط کی وجہ سے بھی تجارتی تعلقات کو فروغ حاصل ہوا۔ ہندوستان سری لنکا سے جزائر کی جھرمٹ اور چین کو روئی، ہاتھی دانت، پیتل کی کاریگری وغیرہ اشیاء درآمد کی جاتی تھی۔ بدلے میں ان جزیرے کا پھول اور مسالہ جات آتے تو ادھر چین سے بھی سلک، تیل اور امبر جیسی اشیاء یہاں پر آتی تھی۔ ہندوستان اور مشرقی بیت کے ممالک کے اشیاء ہندوستان کے مغربی سیلوں سے بیرا روم میں واقع رومن سلطنت کو برآمد کی جاتے تھے۔ ان تجارتی رشتوں کی وجہ سے جنوبی ہند کے زبانوں اور سنسکرت کی نشو و نما جزائر کی جرمن اور انڈو چائنا بھی لکھی جا چکی تھی۔ جنوبی ہند کا اثر وقت کے ساتھ ساتھ بڑھنے لگا۔ 6 اور 7ویں عیسوی کے دوران پلو اور چولا بادشاہیں برسر اقتدار آئیں۔ یہ بادشاہیں ہندوستان کے جنوب مشرقی حصے پر قائم تھی، جسے آج تمل ناڈو کہا جاتا ہے۔ دونوں ریاستیں قتل و غارت گری کی عادی تھی۔ اپنے پڑوس کے علاقے میں لوٹ مار مچانے کا ذریعہ ان کی حکومتیں چلتی تھی۔ خصوصیت کے ساتھ چولاؤں نے ایک طاقتور بحری بیڑا تعمیر کر رکھا تھا۔ اس کے ذریعے وہ جزائر کے جھرمٹ یعنی انڈونیشیا جیسے دور دراز علاقوں تک بھی لوٹ مار کیا کرتے تھے۔ سن 1025 میں چولا کے بحری بیڑے نے سماترا،
سلطنت کے سری وجہ کے بیڑے کو شکست دے دی۔ اس طرح 11ویں صدی عیسوی کے پہلے 50 سالہ دور میں ان کا بحری بیڑا خلیج بنگال کا طاقتور ترین بیڑا بن گیا تھا۔ ملبار کے باشندوں اور ہندوستان کے جنوبی کونے کی ریاست پلوا کو متحد طاقت کے ساتھ چولا پلوا جیسی طاقتوں کا مسکن جنوبی ہند کا یہ علاقہ رومن شہنشاہیت ہندوستان اور چین کے درمیان اہم ترین تجارتی کڑی بن گیا۔ یکے بعد دیگر حکومت کرنے والے خاندانوں کے متحد جنوبی ہندوستان خوشحال اور دولت مند بنتا گیا۔ یہ حالت ملک کافور کے آنے تک برقرار ہے۔ تقریباً سن 1300 کے آس پاس ملک کافور جنوبی ہند میں علاء الدین خلجی کی افواج کا سپہ سالار تھا۔ اسلام کے آنے سے پہلے تقریباً 1000 سالوں کے دوران جزائر کی اس جھرمٹ کے ساتھ ہندوستان کے بامی اثرات بامی عمل دارم عمل کا سلسلہ جاری رہا۔ اسی زمانے میں کمبوڈیا میں تقریباً 1000 کے آس پاس انگو واٹ کے مناظر کی تعمیر ہوئی۔ اس دور میں سماٹرا کی سری وجیہ اور جاوا کا ماجا پہاڑ کی ہندو حکومتوں نے ترقی بھی کی اور پھر زوال کا شکار بھی ہو گئے۔ ان حکومتوں نے ان جزائر پر چائنا کی زبان، معاشرت، فنون اور فن تعمیرات پر انتہائی گہرا اثر چھوڑ کر جو کہ سنسکرت سے امیز تھا۔ جزائر کے جھرمٹ میں اسلام کی آمد کو 3 مراحل میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1 اولین مرحلہ 622 سے لے کر 1100 تک۔ نمبر 2 دوسرا مرحلہ 1100 سے لے کر 1500 تک۔ نمبر 3 تیسرا 1500 سے لے کر جدید دور کا تک ہے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے کل ہم یہیں سے شروع کریں گے۔ اللہ حافظ۔